दुश्मन खुदा जन्नत में कैसे पहुंचा और ये कारे गुनाह कराने पर कैसे कादिर हुआ। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और चंद दीगर सहाबाए करम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इस आयत की तफसीर में बयान करते हैं कि इब्लीस ने उन दोनों के पास जन्नत में दाखिल होने का इरादा किया, लेकिन मुहाफिज फरिश्तों ने उसे रोक लिया। बस वो एक सांप के पास आया और वो सांप उस वक्त 4 टांगों वाले जानवर की शक्ल में था और ऊंट बराबर था। इब्लीस ने उससे कहा कि तुम मुझे अपने मुंह में छुपाकर जन्नत में दाखिल होने दो ताकि मैं आदम तक पहुंच सकूं। बस उसने ऐसा ही किया और उसे लेकर मुहाफिज फरिश्तों के पास से गुजरा, लेकिन वो हकीकत ना जान सके, इसलिए कि अल्लाह ताला की रज़ा यही थी। इब्लीस ने सांप के मुंह में बैठे बैठे आदम से गुफ्तगू की, मगर उन्होंने तवज्जो ना दी। इस पर वो बाहर निकल आया और कहने लगा, ए आदम, क्या मैं तुम्हारी एक ऐसे दरख्त की तरफ रहनुमाई ना करूं जिसके फल को अगर तुम खा लो तो अल्लाह ताला की तरह बादशाह बन जाओगे या हयात अब्दी पालोगे और तुम्हें कभी मौत ना आएगी। और अल्लाह की कसम खाकर अपने बारे में यकीन दिलाया कि मैं तुम्हारा हमदर्द और खैर खा हूँ। इब्लीस ने ये तमाम हरकत सिर्फ इसलिए की थी ताकि उनके जिस्मों से जन्नत का लिबास उतर जाए और उनके पोशीदा आज़ा ज़ाहिर हो जाए। शैतान को ये मालूम था कि उनके पोशीदा आज़ा उनकी शर्मगाहें ही हैं और इस चीज़ का इल्म इसलिए था कि वो फरिश्तों की कुतुब का मुताला करता रहा था, जबकि आदम को उस वक्त तक लिबास और शर्मगाहों को छुपाने की अहमियत का अंदाज़ा नहीं था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इब्लीस की बात मानने से इनकार कर दिया, जबकि हव्वा आगे बढ़ी और फल खा लिया। फिर कहने लगी, ए आदम, तुम भी खा लो, देखो मैंने खाया है और कुछ भी नुकसान नहीं हुआ। इस पर आदम ने भी वो फल खा लिया। आदम के फल खाते ही दोनों के पोशीदा आज़ा नंगे हो गए और अपने आप को जन्नत पत्तों से ढांपने लगे। इब्ने अब्बास से रिवायत है कि अल्लाह ताला के दुश्मन इब्लीस ज़मीन के जानवरों के पास गया और उनसे कहा कि कौन है जो मुझे उठाए और जन्नत में दाखिल हो जाए ताकि मैं आदम और उसकी बीवी से बात कर सकूं। लेकिन तमाम जानवरों ने इनकार कर दिया। इसके बाद इब्लीस ने सांप से कहा कि अगर तुम मुझे जन्नत में पहुंचा दो तो मैं तुझे बनी आदम से बचाने और तेरी हिफाजत की जिम्मेदारी लेता हूँ। ये सुनकर सांप ने इब्लीस को अपने मुंह में बिठा लिया और जन्नत में दाखिल हो गया। इब्लीस ने सांप के मुंह में बैठे बैठे ही आदम और हव्वा से गुफ्तगू की। इस दौर में सांप ऊंट के बराबर चौपाया था और उसके जिनसी आज़ा भी कुदरती तौर पर मस्तूर थे। इस गलती पर अल्लाह ताला ने उसे बरहन्ना कर दिया और पेट के बल रेंगने वाला जानवर बना दिया। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, सांप को जहाँ पाओ मार दो और अल्लाह ताला के दुश्मन इब्लीस को इसकी जिम्मेदारी के वादा में झूठा साबित कर दो। वाहब बिन मुनब्बा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि अल्लाह ताला ने जब आदम और हव्वा को जन्नत में रिहाइश अता फरमाई और एक दरख्त को उनके लिए ममनुआ करार दे दिया। ममनुआ दरख्त की शाखें फैली हुई थीं और फरिश्ते उसका फल खाते थे ताकि वो अब्दी हयात के मुस्तहिक ठहरें, मगर आदम और हव्वा को उसका फल खाने से मना फरमा दिया गया। बस जब इब्लीस ने उनको फिसलाने और गुनाह का मुर्तकिब करने का इरादा किया तो वो सांप के पेट में दाखिल हुआ और यूं ही वो अम्मा हव्वा और हज़रत आदम तक पहुंचकर उन्हें उस फल की खुशबू, जायके और उसकी खसूसियात से आगाह करने लगा और यूं ही उनके जायके और रंग को दिल फरेब बनाकर उनके सामने पेश किया। बस आदम ने भी खा लिया। इसके फौरी बाद उन दोनों यानी आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम के आज़ा एक दूसरे के सामने बरहन्ना हो गए। अल्लाह ताला ने आवाज़ दी, ए आदम तू कहाँ है? ए आदम तुम कहाँ हो? आदम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया,
اے میرے رب میں یہاں ہوں۔ فرمایا باہر کیوں نہیں نکلتے؟ آدم کہنے لگے میں آپ سے حیا کرتا ہوں۔ فرمایا یہ درخت زمین میں سب سے زیادہ ملعون ہوگا، اس پر لعنت پیدا کر دی گئی ہے، اب اس کے پھل کانٹوں میں تبدیل ہو جائیں گے۔ نیز فرمایا کہ اس وقت جنت اور زمین میں کیکر اور بیر کے درخت سے زیادہ افضل کوئی درخت نہ تھا۔ پھر فرمایا اے حوا، تم نے میرے بندے کو دھوکہ دیا، لہٰذا حمل کا زمانہ تمہارے لیے بطور سزا مقرر کیا گیا، اور اس میں تم بڑی مشقت اور تکالیف اٹھاؤ گی۔ جب وضع حمل کا وقت ہوگا تو تم شدید درد کی وجہ سے اپنے آپ کو موت کے دہانہ پر پاؤ گی۔ سام سے فرمایا تم نے ابلیس لعین کو اپنے پیٹ میں داخل کیا، جس کی وجہ سے وہ میرے بندے کو دھوکہ دینے میں کامیاب ہو گیا، لہٰذا تجھ پر اللہ کی لعنت ہو، تیری ٹانگیں تیرے پیٹ میں داخل ہو جائیں گی، تیری خوراک مٹی ہوگی، تجھ میں اور اولاد آدم میں دشمنی ہوگی، جہاں بھی تو انہیں نظر آئے گا وہ اپنی ایڑی سے تیرا سر کچل دیں گے، اور جہاں وہ تجھے دکھائی دیں گے تو انہیں اپنے جبڑوں سے ڈسنا شروع کر دے گا۔ حضرت وہب سے پوچھا گیا کہ فرشتوں کی خوراک کیا ہے؟ فرمایا اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ محمد بن قیس رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آدم اور حوا کو ایک درخت کی جانب سے منع فرما دیا، لہٰذا وہ اس کے علاوہ جہاں سے چاہتے خوب کھاتے تھے۔ پس شیطان آیا اور انہیں بہکایا، اور یوں ہی وہ پھل کھانے پر ایک دوسرے کے سامنے برہنہ ہوئے، اور یہی ان کی سزا ٹھہری۔ آدم علیہ السلام سے پوچھا تم نے کیوں کھایا تھا جبکہ میں نے منع کیا تھا؟ آدم علیہ السلام نے جواب دیا اے میرے رب، حوا نے مجھے کھلایا۔ حوا سے پوچھا تم نے کیوں کھایا؟ حوا کہنے لگی مجھے سانپ نے کہا تھا۔ سانپ سے پوچھا تم نے حوا کو ایسا کرنے کو کیوں کہا تھا؟ اس نے جواب دیا مجھے ابلیس نے کہا تھا۔ فرمایا یہ ملعون دھتکارا ہوا ہے، اے حوا، جس طرح تم نے درخت کو خون آلود کیا ہے تم بھی ہر مہینہ خون آلود ہو جاؤ گی، اور اے سانپ تو اپنی ٹانگیں کاٹ دے اور پیٹ کے بل رینگ کر چلا کر، جو بھی ابن آدم تجھے دیکھے گا تیرا سر پتھر سے کچل دے گا۔ اب تم زمین کی طرف اتر جاؤ اور تمہارے بعض تمہارے دشمن ہوں گے۔ ربی رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ ایک محدث نے بیان کیا شیطان جنت میں ٹانگوں والے جانور کی صورت بنا کر داخل ہوا، وہ بالکل اونٹ کی طرح معلوم ہوتا تھا، بس اس پر لعنت کی گئی اور اس کی ٹانگیں ختم ہو گئی اور وہ سانپ کی صورت میں تبدیل ہو گیا۔ ابو العالیہ رحمۃ اللہ علیہ سے مروی ہے کہ اونٹوں میں سے ایک قسم وہ ہے جن کا جد امجد جنات میں سے تھا، اور حضرت آدم علیہ السلام کے تمام جنت جائز اور رواد کر دی گئی تھی سوائے ایک درخت کے، اور آدم و حوا دونوں سے فرمایا کہ تم اس درخت کے قریب مت جانا ورنہ ظالموں میں سے ہو جاؤ گے۔ اور جب اما حوا کے پھل کھانے کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے ان کی بات مان کر وہ پھل کھا لیا، تو پھر حوا نے آدم علیہ السلام سے کہا تو انہوں نے بھی کھا لیا، اور یوں ہی ان دونوں کو پیشاب پخانہ کی حاجت ہو گئی، جبکہ جنت میں ایسا کرنا ممکن نہیں۔ پھر یہ آیت تلاوت کی۔ آخرکار شیطان نے ان دونوں کو اس درخت کی ترغیب دے کر ہمارے حکم کی پیروی سے ہٹا دیا اور انہیں اس حالت سے نکلوا کر چھوڑا جس میں وہ تھے۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 36۔ محمد ابن اسحاق بعض علماء سے نقل کرتے ہیں کہ جب آدم علیہ السلام جنت میں داخل ہوئے، وہاں کی آسائشیں اور نعمتیں دیکھیں تو کہنے لگے کہ کاش مجھے یہاں ہمیشہ نصیب ہو جائے۔ پس شیطان نے ان کی یہ کمزوری پکڑ لی اور پھر اسی راہ سے ان سے لغزش کروا دی۔ ابن اسحاق رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ مجھ سے صاحب علم حضرات نے ذکر کیا کہ شیطان کا سب سے پہلا مکروہ فریب جس کے ساتھ اس نے آدم اور حوا کو بہکانے کی ابتدا کی، وہ یہ تھا کہ ان دونوں کے پاس آ کر کچھ اس انداز سے رویا
کہ وہ دونوں غم زدہ ہو گئے۔ انہوں نے پوچھا تم کس وجہ سے روتے ہو؟ کہنے لگا میں تمہاری وجہ سے روتا ہوں کہ تم کبھی نہ کبھی ضرور مر جاؤ گے اور یہ تمام نعمتیں تم سے چھین لی جائیں گی۔ پھر ان کے دل میں وسوسہ ڈالا، اے آدم کیا میں تمہاری ایسے درخت کی طرف رہنمائی نہ کروں جس کا پھل کھانے سے تم حیات ابدی کے مستحق ہو جاؤ گے اور یہ نعمتیں تمہیں ہمیشہ ملتی رہیں گی۔ اور اس کے بعد کہنے لگا تمہارے رب نے اس درخت سے اس لیے تمہیں منع فرمایا کہ کہیں تم اسے کھا کر فرشتے نہ بن جاؤ، حیات ابدی نہ حاصل کر لو، اور قسم کھا کر اپنے ہمدرد اور خیر خواہ ہونے کی یقین دہانی کرائی اور ان سے کہا کہ اسے کھا لو، فرشتے بن جاؤ گے اور ہمیشہ کی زندگی پالو گے۔ بس اس نے دھوکے سے ان دونوں کو اپنی طرف مائل کیا۔